أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقني ولم أكن شيئا. تمام تعریفیں اور ذات اس کی جس نے ہمیں بنایا، حالانکہ ہم کچھ نہ تھے، تھا تو صرف اللہ، باقی تو سب بنایا گیا ہے، نہ بناتا تو کون پوچھتا. اللہ پاک اپنا تعارف کرواتا ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. کل کائنات میرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے. کیوں پڑھتی ہے؟ کیونکہ وہ هو العزیز الحکیم، کیونکہ وہی تو عزت و حکمت والا ہے. لہو ملک السماوات والارض، زمین و آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک، وہ هو علی کل شیء قدیر، ہر شے ہر چیز پر قادر وہ کیسا ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ. وہ کیسا ہے کہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، جب نہ تھا کچھ یہاں، جب نہ تھا کچھ یہاں، تھا مگر تو ہی تو اللہ. هو الاول والآخر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الاول، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا. هو الاخر، وہ سب کو مار کے کھڑا ہوگا، تنہا ہوگا، موجود ہوگا، کوئی اس کا ساتھی شریک نہیں، نہ زمین میں نہ آسمان میں. وهو الذي في السماء الا هو في الارض الا، آسمانوں میں اکیلا، زمین پر اکیلا، کائنات میں ایک ہی تو واحد اور احد ہے، نہ مثل نہ مثال ہے، نہ تسبیح ہے، نہ بدل ہے، نہ بدیل ہے، نہ نظر ہے، نہ نظیر ہے، نہ کوئی مقابلے کا ہے، نہ سامنے کا ہے. اوپر بھی تنہا، دائیں بھی تنہا، بائیں بھی تنہا، آگے بھی تنہا، پیچھے بھی تنہا، شمال میں، جنوب میں، ہواؤں میں، خلاؤں میں، پانیوں میں، خشکیوں میں، خشکی میں، تری میں، صحراؤں میں، دریاؤں میں، پہاڑوں میں، جنگلوں میں، ویرانوں میں، شہروں میں، انسانوں میں، جنات میں، آسمانوں میں، نورانیوں میں، نوروں میں، نوریوں میں، خاکیوں میں، ہر طرف ایک اسی کا جلوہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ. وہ کیسا ہے کہ لا الہ تیری شان یا وحدہ، تو خیال و تجسس، تو ہی آرزو، آنکھ کی روشنی، دل کی آواز، تو تھا بھی تو ہے بھی تو، تھا بھی تو ہے بھی تو، ہوگا اللہ اللہ اللہ. لا الہ الا اللہ، کوئی اس کے سوا معبود نہیں. وہ کیسا ہے؟ احد. کوئی اس کا مثل مثال نہیں. وہ کیسا ہے؟ الصمد. وہ بے نیاز ہے. لم یلد، کسی کا باپ نہیں. ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں. ولم یکن لہ کفواً احد. حل تعلم لہ سمیعا، کوئی نہیں جو اس کے جیسا ہو، کوئی نہیں جو اس کی مثل مثال ہو. صرف اور صرف ایک ہے موت سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے کھانے پینے سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے جگہ مکان سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے اونگنے تھکنے سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے زوال سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے دکھ تکلیف سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے بیوی بچے سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے شکل و صورت سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے رنگ و روپ سے پاک، صرف اور صرف ایک ہے علم ہی علم، صرف اور صرف ایک ہے قدرت ہی قدرت، صرف اور صرف ایک ہے طاقت ہی طاقت، صرف اور صرف ایک ہے بلند ہی بلند. وہ کون ہے؟ وہ اللہ. وہ کیسا ہے؟ پہنچے معراج پر جب شہید و سرا، پھر نہ معبود و بندے میں پردہ رہا. یوں ملائک نے حضرات سے جھک کر کہا، یوں ملائک نے حضرات سے جھک کر کہا، ساری مخلوق میں، ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ اللہ.
اللہ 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 لا الہ الا اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ کیسا ہے الحی زندہ، القیوم قائم زندہ روح کا محتاج نہیں، قائم وہ روٹی پانی کا محتاج نہیں، لا تأخذہ سنا اونگتا نہیں، ولا نوم سوتا نہیں، لہو ملک السماوات و ما فی الارض زمین و آسمان کا بادشاہ، اکیلا تن تنہا کوئی اس کا وارث نہیں، وہ کسی کا وارث نہیں، وہ کون ہے؟ وہ اللہ، وہ کیسا ہے کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بنایا، یہ تصورات باطل تیرے آگے کیا ہے مشکل، تیری قدرتیں ہیں کامل انہیں راست کر خدایا، فاذا فرغت فانصب یہ ملا ہے تجھ کو منصب، و الہ فرغب کرو عرض سب کے مطلب، کہ تم ہی کو تکتے ہیں سب، کرو ان پر اپنا سایہ، بنو شافیع خطایا بنو شافیع خطایا، ارے ارے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈ، میرے پاس تھا بھی تو ابھی کہاں گیا خدایا، نہ کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، کہ یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا۔